قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلائی ہے وہ لباس پہننے کے باوجود ننگی عورتوں کا فتنہ، یعنی کچھ عورتیں ایسی ہوں گی جن کے لباس اتنے باریک ہوں گے، اس طرح سے وہ اپنے کپڑے پہنیں گی کہ بظاہر تو وہ کپڑا پہنتی ہوئی نظر آئیں گی لیکن وہ کپڑا پہننے کے باوجود بھی ننگی ہوں گی، کپڑا پہننے کے بعد بھی ان کا جسم ظاہر ہوگا، یا کپڑا وہ باریک قسم کا ہوگا تو بھی ان کا جسم ظاہر ہوگا، یا اسی طریقے سے کپڑا تو ہوگا لیکن وہ کپڑا چھوٹا ہوگا جس سے ان کا بدن ظاہر ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ ایک دور ایسا آئے گا جب عورتیں کپڑا پہننے کے بعد بھی ننگی نظر آئیں گی، تو یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، اور ایسی عورتوں کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ عورتیں جو کپڑا پہننے کے باوجود بھی دنیا کے اندر ننگی نظر آتی ہیں، ایسی عورتیں جہنم کے اندر جائیں گی اور ایسی عورتیں جنت کی خوشبو تک نہیں پائیں گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی بتلائی ہے۔